فاتحہ سید انصار حسین ابن عصمت علی مرحوم جناب سے پڑھ دیں گے۔ لوگی کے ساتھ میں چلنے بول رہے تھے، چلنے فاتحہ۔ حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود الخاتم لما سبق والفاتح لمن خلق المؤمن الحق بالحق أبي القاسم محمد آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المظلومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا۔ قال اللہ تعالی نادے علیم وذر العجائب تجدہ اون اللقا فی النوائب کلو ہمی وغم شہن جدی بعظمتے کا یا اللہ بے نبوتے کا یا محمد بے ولایتے کا یا لیو یا لیو یا لیو۔ اما بعد فقط قال حق سبحانہ وتعالی فی محکم کتاب المبین بسم اللہ الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ رسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون۔ ایک صلوات پڑھیے محمد وال محمد پر۔ میں نوجوان دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ فرش ادا پہ تشریف لے آئے۔ وہاں جو حضرات خندق کے پاس کھڑے ہیں وہ لوگ فرش ادا پہ آ جائیں تاکہ مجلس کا آغاز کیا جا سکے۔ تمام مومنین سے گزارش ہے، نوجوانوں سے گزارش ہے کہ فرش ادا پہ تشریف لے آئیں تاکہ مجلس کا آغاز۔ ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد۔ سب سے پہلے انجمن علی بن ابی طالب علیہ السلام کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنا بڑا انتظام کیا۔ انتظام جیسا بھی ہو نیت پاکیزہ ہونی چاہیے۔ نیت پاکیزہ ہوگی مشکل آسان ہوگی۔ ہر ایک عمل کا دار و مدار نیت پہ ہوتا ہے۔ نیت آپ کی پاکیزہ ہے مشکل آسان ہوتی ہے۔ نیت اگر خراب ہو تو منت مانگو چڑھاوا کرو منظور نہیں ہوتا۔ قابل نے چڑھاوا کیا اللہ نے قبول نہیں کیا، حابیل نے چڑھاوا کیا اللہ نے قبول کیا، کیونکہ نیت پاکیزہ تھی، نیت شفاف تھی، صاف و شفاف تھی۔ سمجھ میں آتا جس کی نیت پاکیزہ ہوگی اسی کی منت پوری ہوتی ہے، اللہ اس کو قبول فرماتا ہے۔ ہر ایک اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہوتا ہے، عبادت کا دار و مدار بھی نیت پہ ہوتا ہے۔ جس کی نیت پاکیزہ ہوگی وہی علی ولی اللہ پڑھے گا، جس کی نیت ہی خراب ہوگی یا علی یا علی۔ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون۔
खुदावंद आलम ने इस आयत में 3 वलियों का जिक्र किया है। अल्लाह वली, अल्लाह का नबी वली, और वो वली जो हालत रुकू में ज़कात देता है। हालत रुकू में ज़कात देता, हालत रुकू में ज़कात देता है। शरीयत तो ये कहती है हालत रुकू में अगर हाथ उठाया तो नमाज बातिल हो गई। और अली ने हालत रुकू में ज़कात दी। पता चला अली अगर हाथ उठाए तो आयत आए, दूसरा हाथ उठाए तो नमाज बातिल हो जाए। और क्यों अंगूठी क्यों दी मौला ने? एक साहिल आया मस्जिद नबवी के दरवाजे पर और नमाज पढ़ रहे थे, नमाज जारी थी। सवाल किया, खुदावंद आलम तेरी बारगाह में आया हूं, कुछ तलब कर रहा हूं। पहली मर्तबा। दूसरी मर्तबा कहा, खुदावंद आलम कुछ इनायत कर दे, कुछ दे दे, अता कर दे। अब तीसरी मर्तबा कहा, अय खुदा तेरी बारगाह से मैं खाली हाथ जा रहा हूं, मैं क्या करूं? पहली मर्तबा कहा कि कुछ दे दे, अय खुदावंद आलम। दूसरी मर्तबा कहा कि मैं तुझसे तलब कर रहा हूं, मांग रहा हूं, कुछ अता कर दे। तीसरी मर्तबा कि मैं तेरी बारगाह से खाली हाथ जा रहा हूं। समझ में, जब कभी अल्लाह के दर को कोई दस्तक देता है, अंदर से जली नहीं देता बल्कि अली देता है। या अली, या अली, या अली। जब तक अली दिलों में बसाया ना जाएगा, खुल्दे बरी की राह को पाए ना जाएगा। जब तक अली दिलों में बसाया ना जाएगा, खुल्दे बरी की राह को पाए ना जाएगा। नेज़े पे चढ़ के कहने लगा मुर्तजा का लाल, ये सर अली का झुकाया ना जाएगा। नारा हैदरी, खैबरी, सफदरी, हैदरी। ऐसे नहीं, तमाम हाथों पे कर, दोनों हाथ बुलंद, नारा हैदरी, या अली। एक सलवात भी पढ़िए मोहम्मद। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। हैदरी, या अली, या अली। अल्लाह वली, अल्लाह का नबी वली, और वो वली जो हालत रुकू में ज़कात देता है। अली ने यहाँ पे अंगूठी दी, आयत आई। कोई दूसरा हालत नमाज में हाथ बुलंद करे तो नमाज बातिल हो जाए। अली अंगूठी दे तो आयत आए, अली अंगूठी दे तो वली बन जाए। मैं क्या कर रहा हूँ? अली बिस्तर रसूल पे सोए तो नफ्स से अल्लाह खरीद ले। तिजारत भी करता है तो खुदा से करता है। अली रोटी दे तो तक़सीमुल जन्नत व नार बन जाए। और ये कौन सी अंगूठी थी आपको पता है? ये अंगूठी थी जिस पे लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह। ये वो अंगूठी थी जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने खुदा से फरियाद की थी तो हजरत अली ने आलम नूर में अंगूठी अता की थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम जब अंगूठी पहनते थे उस वक्त हुकूमत करते थे। इंस व जिन्स पर हुकूमत, आसमान और जमीन पर हुकूमत, हवा व घटा पर हुकूमत, पहाड़ व पौधे पे हुकूमत, परिंदों पे हुकूमत, अर्श पर हुकूमत, फर्श पर हुकूमत। जब अंगूठी उतार देते थे तो हुकूमत छीन ली जाती थी। जब अंगूठी पहनते थे तो हुकूमत करते थे। समझ में यह आता है उस पे लिखा क्या था, अंगूठी पे क्या लिखा था, क्या बात थी कि पहनते थे तो बादशाह बन जाते थे, हुकूमत करते थे, उतारते थे तो हुकूमत छीन ली जाती थी। समझ में था अली वलीउल्लाह जो लिखा था उससे उन्हें हुकूमत मिला करती थी। समझ में यह आता है बादशाह कब बनते थे, जब अली वलीउल्लाह पहनते थे, अंगूठी पहनते तो बादशाह बन जाते थे। नतीजा यह निकलता है कि अली वलीउल्लाह पढ़ो बादशाह बन जाओगे, अली वलीउल्लाह छोड़ोगे तो भिखारी बन जाओगे। या अली, या अली। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले। हाथों बुलंद करके आखिरी या अली।
सब लोग आगे आ जाओ, थोड़ा आगे तशरीफ ले आए। आगे आओ भाई, जब तक थोड़ा थोड़ा आगे हो जाइए भाई, आप लोग इमरान भाई थोड़ा थोड़ा सा आगे हो जाइए। आगे आ जाओ। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम अंगूठी पहनते थे तो हुकूमत करते थे, अंगूठी उतारते तो हुकूमत छीन ली जाती थी। बात क्या थी उस अंगूठी में? अलीउन वलीउल्लाह लिखा था। समझ में, अगर अलीउन वलीउल्लाह पढ़ोगे तो बादशाह बन जाओगे, अलीउन वलीउल्लाह को छोड़ोगे तो भिखारी बन जाओगे। फकीर और भिखारी में फर्क होता है। भिखारी वो होता है जिसको दुनिया ठुकरा दे, फकीर वो होता है जो दुनिया को ठुकरा दे। इसीलिए मौला का एक नाम मौला का है इमामुल फुकरा, फकीरों के इमाम। इसीलिए मौला ने दुनिया को तलाक दे दी। मैं क्या ठोकर मार दी दुनिया की। फकीर और भिखारी में फर्क होता है। और वो आपने गौर नहीं फरमाया मैंने क्या अर्ज किया। सुलेमान अलैहिस्सलाम जब अंगूठी पहनते थे तो आसमान और जमीन, चिरिंद पिरिंद, हवा घटा, जिन्स और इंस हर एक शय पर हुकूमत करते थे। और उनकी हुकूमत इस दुनिया में महदूद थी। और वो हुकूमत का क्यों होती थी? जब वो अंगूठी पहनते थे, वही अंगूठी सुलेमान अलैहिस्सलाम की मौला ज़कात में देते थे। मौला की हुकूमत कितनी बड़ी होगी कि ज़कात में उसकी हुकूमत देते थे। या अली गौर नहीं। एक सलवादा पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। हाथों बुलंद करके हैदरी। जितनी हुकूमत सुलेमान अलैहिस्सलाम करते थे उतना तो मौला ज़कात में देते थे। मौला की हुकूमत कितनी बड़ी होगी? 18,000 आलम मिलते हैं तो एक आलमीन बनता है। हर एक आलम में एक सूरज, चांद, सितारे अलग अलग होते हैं। वो एक दुनिया का हाकिम था। उतनी तो मौला ज़कात में दिया करते थे। मौला की हुकूमत पूरे आलमीन पर है, इसलिए मौला कायनात कहलाते हैं। या अली इसलिए मौला कायनात कहलाते हैं। नमाज, हालत नमाज में अंगूठी दी। आप नमाज पढ़ते हैं, वुज़ू करते हैं, वुज़ू करने आप नियत करते हैं, नमाज पढ़ता हूं मैं, जो भी फजर की 2 रकत, जोहर की 4 रकत, जो भी आप मुझ पर आता वाजिब कुर्बतन इल्लल्लाह। नियत जो है वो वाजिब रुकन है। अलीउन वलीउल्लाह वाजिब है, अल्लाह का हुक्म है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। अली की विलायत वाजिब है। नियत आप कर रहे हैं, नियत मुझ पर आता वाजिब कुर्बतन इल्लल्लाह, कुर्बतन अल्लाह के करीब कर दे, कुर्बतन इल्लल्लाह अल्लाह की तरफ करीब कर दे। अल्लाह तो कहता मैं तेरे शहरक से करीब हूं, मैं दूर कहाँ हूं, मैं तो करीब हूं। आप फिर भी कह रहे मुझे अल्लाह से। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे निसारत, नारे निसारत, नारा हैदरी, और मोहम्मद वाले मोहम्मद सरवर। तो अज़ान मोहतरम मैं अर्ज करूंगा, सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत कितनी बड़ी थी और मौला उतना ज़कात में देते थे। मौला की हुकूमत कितनी बड़ी होगी कि मौला कायनात कहलाते। 18,000 आलम मिलते हैं तो एक आलमीन बनता है। यह आलमीन का मौला है। जन्नत का अपने हाथ से सामान छोड़ दूं, कैसे इमाम बारगाह की ढलान छोड़ दूं। जन्नत का अपने हाथ से सामान छोड़ दूं, कैसे इमाम बारगाह की ढलान छोड़ दूं।
فرش عزا پہ بیٹھنا اتنا پسند ہے اس کے لیے میں تخت سلیمان چھوڑ دوں. یا علی یا علی یا علی. نعرہ حیدری. فرش عزا پہ بیٹھنا اتنا پسند ہے اس کے لیے میں تخت سلیمان چھوڑ دوں. ہم جو نیت کرتے ہیں نماز میں قربتاً اللہ کہ مجھے اللہ کی طرف قریب کر دے. اللہ تو کہے میں تمہارے شہر سے قریب ہوں, میں دور کہاں ہوں, میں تو تم سے قریب ہوں. آپ جیسے نیت کر رہے ہیں کہ مجھے اللہ سے قریب کر دے, اس کا مطلب ہے ایک پرندہ ہوا میں اڑ رہا ہے, کہتا مجھے ہوا سے قریب کر دے. مچھلی پانی میں تیرتی ہے, کہتی مجھے پانی سے قریب کر دے. اللہ تو سب جگہ ہے, اللہ آپ سے دور کہاں ہے جو آپ کہہ رہے مجھے اللہ سے قریب کر دے. تو آپ عبادت بھی کرتے ہیں تو اپنے لیے کرتے, اللہ کے لیے نہیں کرتے. اللہ کو فرق نہیں پڑتا آپ عبادت کریں نہ کریں, اللہ کو فرق. اسی طرح آپ علی ولی اللہ پڑھے نہ پڑھے علی کو فرق نہیں پڑتا. علی کو اگر علی ولی اللہ پڑھے ہو تو بادشاہ بن جاؤ گے, علی ولی اللہ چھوڑ دو تو بھکاری بن جاؤ گے. یا علی یا علی. کیونکہ کسی کا کچھ کچھ علی ہے, ہمارا سب کچھ علی ہے. کسی کا کچھ کچھ علی ہے, ہمارا سب کچھ علی ہے. کچھ لوگ مشکل پڑتی تب مشکل کشا کو یاد کرتے ہیں, ہم ہر دم علی کرتے ہیں. ہم یا علی مدد اس لیے کرتے ہیں کہ علی مدد کرتا ہے. گواہ فرما دار محمد, اس لیے کہ علی, میں عرض کروں گا, اس لیے علی مدد کرتا ہے. علی کو فرق نہیں پڑتا آپ علی ولی اللہ پڑھے نہ پڑھے, عبادت میں پڑھے نہ پڑھے, اللہ نے واجب قرار دیا ہے. آپ کی مرضی ہے, آپ کی مرضی ہے. شریعت تو اللہ نے بنائی ہے نا, اللہ کی طرف سے آئی ہے, لیکن محمد مصطفیٰ نے مہر لگا کے بتا دی کہ جس جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. جہاں جہاں میرا نام آئے گا وہاں وہاں علی کا نام آئے گا. جہاں جہاں محمد رسول اللہ پڑھا جائے گا وہاں پہ علی ولی اللہ. یا علی یا ایک نعرہ حیدری. ایک صلوات بھی پڑھی محمد. اللہ اگر کوئی عربی جانتا ہو, عربی اللہ کا معنی اللہ کی طرف. اللہ تو کہہ رہے میں تو شہر رق سے قریب ہوں, آپ کہہ رہے ہیں مجھ پر آتا واجب قربتاً اللہ, اللہ کی طرف. میں کہتا ہوں جب طرف ہے تو طرفدار بھی ہوگا, جب وفا ہے تو وفادار بھی ہوگا. یا علی یا علی یا علی. جب طرف ہے تو طرفدار بھی ہوگا, جب وفا ہے تو اب ہم دیکھتے ہیں قرآن میں, قرآن کے ورق گردانی کرتے ہیں, ورق پلٹ پلٹ کے دیکھتے اللہ کے قریب کون کون گیا. ہم جاتے موسیٰ کے پیچھے پیچھے تو دیکھا موسیٰ کوئی طور پر رکے ہوئے پائے. موسیٰ ایک درخت سے گفتگو کرتے تھے جہاں سے نور نکلتا تھا. موسیٰ علیہ السلام کے لیے وہی اللہ تھا, وہی خدا تھا. میں کیا کروں, ایک درخت سے بات کرتے تھے, نور نکلتا تھا. موسیٰ کے لیے وہی خدا تھا. 10 کمانڈمنٹس وہاں سے ملے. موسیٰ علیہ السلام وہ درخت سے جا کے بات کرتے تھے. کسی کے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ درخت ہے کیا جہاں سے نور نکلتا ہے. ہم کہیں گے آدم علیہ السلام کو اور حوا علیہ السلام کو بھی ایک درخت کے پاس جانے سے روکا گیا تھا. وہاں ایک درخت سے روکا گیا قریب جانے سے. کیوں روکا گیا؟ کیونکہ آپ دیکھیں وہ نور ہے, نور ہے, نور کے قریب نہ جانا, اسے اپنے جیسا نہ کہنا. میں کیا کیونکہ خلق الانبیاء من العرق جبین ہی, محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیشانی کے نور سے خلق الانبیاء انبیاء بنے ہیں. خلق الملائک من العرق صدر ہی, حضور کے سینے کے پسینے سے ملائک بنے ہیں. خلق التراب من العرق رجلین ہی, پیر کے تلوے کے پسینے سے مٹی بنی ہے. مٹی پر فصل اگتی ہے, باری پرستی فصل اگتی ہے. اے میرے حضور کا صدقہ کھانے والوں, اب بھی کہو گے محمد ہم جیسا. یا علی یا علی.
محمد میں تم جیسا نہیں، علی مجھ جیسا، میں علی جیسا. ایک صلوات پڑھے محمد والے. اب یہ شجر ہے کیا جس کے قریب جانے سے منع کیا ہے؟ جب میں نے مولا علی کی زیارت پڑھی تو زیارت میں لکھا تھا السلام علیکہ یا شجرۃ النداء انا شجرۃ النداء. مولا فرماتے وہ جو شجر تو ندا دیتا ہے، جو آواز جس میں سے آتی ہے جواب دیتا ہے، وہ میں ہوں. میں کیا کر رہا ہوں؟ اب موسیٰ کے لیے خدا وہ ہے جس میں پیڑ میں سے نور نکلتا ہے. اب کیوں نہ نصیری علی کو خدا مان لے؟ علی نے آدم سے لے کر خاتم تک ہر ایک کی مدد کی. علی نے آدم کی مدد کی، علی نے نوح کی مدد کی، علی نے ابراہیم کی مدد کی، علی نے موسیٰ کی مدد کی، علی نے عیسیٰ کی مدد کی، علی نے محمد مصطفیٰ کی مدد کی. لیکن محمد مصطفیٰ کی مدد سامنے آ کے کی، تمام انبیاء کی مدد پوشیدہ ہو کے کی. اگر مولا فرماتے اگر میں آدم سے لے کر عیسیٰ تک سامنے آ کے مدد کرتا تو اللہ جانے کون کون خدا مان لیتا. یا علی یا علی. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد. جنگل توڑ کرتے ہیں لاد علی علی، مشکل کی ہم سب کی حل کرو، مشکل کشا علی. نعرے ہاتھوں بلند کر کے آخری سب تک حیدری یا علی یا علی یا علی مدد حق ہے. انا شجرۃ النداء. مولا کہتے وہ جو ندا، جو آواز آتی تھی جس درخت میں سے وہ میں ہوں. نور کو دیکھ کے خدا سمجھتے ہیں. الگ الگ اثر ہوتا ہے. ضدی قوم، یہودی قوم کہتی مجھے اللہ دکھا دے، جب کیونکہ علی ہے در سے آؤ گے تو رسول بھی ملے گا، اللہ بھی ملے گا. لیکن جو کہتے ہیں، دیکھیں میں آپ کو یہ ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں. روز محشر قیامت کے روز سورج سبا نیزے پہ ہوگا. سورج سبا نیزے پہ ہوگا. اس کا کیا معنی؟ امام جعفر صادق صلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں یعنی روز محشر میزان ہی علی کے ہاتھ میں ہوگا اور مولا علی کے پیشانی سے نور نکلے گا. سورج اگر آ جائے یہاں پر قریب تو لوگ فزم ہو جائیں گے. عقل میں یہ بات آتی ہے. آپ سمجھ رہے میں کیا عرض کرنا چاہتا ہوں؟ عقل میں سوچئے، فکر کریے، فہم کریے. ذاکرین کو فہم کرنا چاہیے. ایک بہترین صلوات پڑھی محمد. سورج اگر سورج اگر سوا نیزے پہ آ جائے تو کہ آپ ادھر بیٹھ پائیں گے؟ اس کا مطلب ہے مولا امام فرماتے ہیں کہ مولا کے پیشانی سے نور ساطع ہوگا. جو مومنین ہوں گے ان کے لیے آسانی ہوگی، جو منافق اور کافرین ہوں گے ان کے لیے پریشانی ہوگی، جو مومنین ہوں گے ان کے لیے ٹھنڈک محسوس ہوگی، جو کافرین ہوں گے وہ جل کے راکھ ہو جائیں گے. یا علی یا علی. وہ پیڑ کے اندر سے نور نکلتا تھا. موسیٰ کو ہم نے وہاں تک پایا. اللہ کی طرف کی بات ہو رہی ہے. اللہ کی طرف کون کون گیا؟ اب قرآن ہم نے ورق پلٹا تو کہا عیسیٰ علیہ السلام چوتھے آسمان تک پہنچے. عیسیٰ علیہ السلام بھی چوتھے آسمان پر رک گئے، آگے نہیں بڑھے. عیسیٰ علیہ السلام چوتھے آسمان پر کیسے پہنچے؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام جب زندان میں تھے تو ورد کیا کرتے تھے ایلی ایلی لیما سبقتنی، اے علی میری مدد کے لیے آئیے. یہ جو عیسائیوں میں یہ بات ہو گئی ہے کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، وہ کیسے آیا میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں.
عیسیٰ خدا کا بیٹا نہیں ہے. ایلی ایلی لما سبقتنی. دیکھیے انجیل میں علی کو ایلیا کہا گیا ہے, زبور میں تبی کہا گیا, قرآن میں علی کہا گیا ہے. ایلی ایلی لما سبقتنی, اے علی میری مدد کے لیے آئیے. جب عیسیٰ کو زندان سے باہر نکالے قید خانے سے اور سولی پر چڑھانے لے کے جا رہے تھے تو 12 حوالی تھے, حواری عیسیٰ کے مددگار. میں کہوں گا عیسیٰ کے مددگار انصار اللہ ہے, اللہ کے مددگار ہے. جب عیسیٰ کا مددگار اللہ کا مددگار ہو سکتا ہے تو محمد مصطفیٰ کا مددگار علی مرتضیٰ اللہ کا مددگار کیوں نہیں ہو سکتا؟ اسی لیے ہم یا اللہ مدد نہیں کہتے, یا علی مدد. صلوات پڑھے محمد والے محمد. آپ لوگ بھی جواب دیتے رہیں. عزیزان محترم, ایک ذاکر بڑی محنت کرتا ہے اور ذکر الہی ہو رہا ہے, ذکر خدا ہو رہا ہے, ذکر محمد مصطفیٰ ہو رہا ہے, ذکر علی مرتضیٰ ہو رہا ہے, ذکر حسین ہو رہا ہے. مقدس جنت کا ٹکڑا ہو چکا ہے یہ حصہ, اور تبرک جو ہے جنت کا لذیذ کھانا ہوگا. جو پانی آپ پی رہے ہیں سبیل کا, یہ آب کوثر کا مزہ آپ کو دے گا. دیکھیں عزیزان محترم, جب عیسیٰ کے مددگار اللہ کا مددگار ہو سکتا ہے تو محمد مصطفیٰ کا مددگار اللہ کا مددگار کیوں نہیں ہو سکتا؟ جب عیسیٰ کو لے جانے لگے سولی چڑھانے تو ایک نور آیا, نور نے عیسیٰ کو بلند کیا, رک گیا. حواریوں نے پوچھا, اے عیسیٰ کہاں جا رہے ہو؟ کہا دیکھا نہیں, میرا باپ مجھے لینے آ گیا, یا علی یا علی یا علی. اب ان لوگوں نے سمجھا خدا لینے آیا ہے. ایلی ایلی لما سبقت, اے علی میری مدد کے لیے آئیے. علی آئے تھے, علی کا نور آیا, اٹھا کے چوتھے آسمان پہ لے گیا. لوگوں نے سمجھا یہ خدا آیا تھا, اسی لیے خدا کا بیٹا کہا. اصل میں عیسیٰ بھی خدا کا بیٹا نہیں ہے, آدم بھی خدا کا بیٹا نہیں ہے. آدم بھی تراب ہے, علی ابو تراب ہے. علی آدم کا بھی باپ ہے, عیسیٰ کا بھی باپ ہے. ایک مل کر صلوات پڑھیے محمد والے آخری صف تک نعرہ لگے گا. فرشتے اپنے پر کو بکھیر کر جو ہے نور برساتے ہیں. ہاتھوں کو بلند کر کے دونوں ہاتھ سے نعرہ لگائیں گے. جبریل امین اپنے پر کو بچھا کے آپ کا استقبال کریں گے. نعرہ حیدری یا حیدری خیبری صدری. الفاظ پڑھے محمد والے محمد پر. بس اگر محترم, اللہ الاللہ قربتاً الاللہ, اللہ کی طرف. اللہ تو کہہ رہا میں تم سے قریب ہوں, دور کہاں ہوں. اب دیکھیں اور کون گیا چوتھے آسمان سے آگے گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے, جبریل امین گئے. جبریل امین بھی سدرۃ المنتہا پہ رک گئے. اب حجابات میں حضور جا رہے ہیں, نور کے حجابات میں پردہ وحدت کے قریب پہنچے. پردہ وحدت کے قریب پہنچے. اگر پردے کے اندر اللہ ہو باہر نہ ہو تو اللہ محدود ہو گیا, عاجز ہو گیا, پھر اللہ قادر نہیں رہا. پتہ چل اللہ قادر بھی اللہ صابر بھی ہے. میں کیا سناؤں, پتہ چل جو ہاتھ آیا توحید کے پردے سے, وہ ہاتھ کو بلند کر کے دکھانا تھا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا. اب سمجھ میں آیا طرفدار کون ہے. طرف اللہ کی طرف قریب کر دے. جو واجب رکن ہے نماز کا, آپ کو تو عبادتوں سے علی کو نکال دو. ہم کہتے ہیں نیت سے نکال کے بتاؤ. نیت میں طرفدار علی ہے, وفادار علی ہے, اللہ کا مددگار علی ہے, محمد مصطفیٰ کا مددگار علی ہے. ایک کم 1,24,000 نبیوں کی مدد علی نے ظاہر ہو کے نہیں کی, پوشیدہ طور پہ کی. محمد مصطفیٰ کی مدد ظاہر ہو کے کی تو لوگوں نے خدا مان لیا. ایک صلوات پڑھیے بہل کو.
कुर्बतन इलल्लाह, अब जब भी नियत करिएगा तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर पढ़िए। कुर्बतन इलल्लाह, अल्लाह की तरफ करीब कर दे। अल्लाह तो पहले से करीब है, यानी अल्हम्दुलिल्लाह वाजिब है, नियत में भी है। अली की विलायत हर जगह वाजिब है, क्योंकि अल्लाह ने अली को वली बनाया। वली का मानी है मौला, मौला का मानी है सरदार, सैयद, आखा। सबसे बड़ा अल्लाह, उसके बाद मोहम्मद मुस्तफ़ा, उसके बाद अली मुर्तज़ा है दर्जे में, क्योंकि नबी शहर है, अली दर है। अली नबी का नफ्स है, इसलिए सबसे बुलंद है। मैं कैसे कहूं, अली के मुकाबले में कोई नहीं आ सकता, क्योंकि अली मोहम्मद मुस्तफ़ा का नफ्स है, और नफ्स अल्लाह भी है। अल्लाह का नफ्स भी अली है, मोहम्मद मुस्तफ़ा का नफ्स भी अली है, अल्लाह का हाथ भी अली है। एक मकाम मौला अली ने एक तलवार, कहा एक जंग हो रही थी, सामने वाली की तलवार टूटी और कहा उसकी तलवार टूट गई, गिर गई। कहता है कि मौला ये इंसाफ तो नहीं हुआ कि मेरे हाथ में तलवार नहीं है, आपके हाथ में तलवार है। मौला ने तलवार फेंक दिया, कहा उठा और चंग कर वार कर मुझ पर। समझ में आता, जब तलवार उठाने गया तो तलवार उठती नहीं थी। मैं मौला ने फरमा, मैंने तलवार दी है, अपना हाथ नहीं दिया। जलते क्यों हो अली के कमालात देखकर, इज्जत खुदा भी देता औकात देखकर। मिट्टी ऐसे वैसे को तो हिलती न जुल्फिकार, तलवार हक ने दिए मगर हाथ देखकर। या अली नारा हैदरी हैदरी खैबरी। सलवात भी पढ़िए मोहम्मद वाली में। एक बेहतरीन सलवात पढ़िए मोहम्मद। 10,000 मोहतरम। और मजलिस के बाद खंदक का मातम भी होगा। ये खंदक का मातम क्यों करते हैं आपको पता है? इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में मिंजनिक से फेंके गए, आग गुलजार हो गई। दरमियान में जब हवा में थे, ना मिंजनिक पे थे ना जमीन पे थे, हवा में थे। जिब्रील अमीन आए और अर्ज किया कि मेरे मदद की जरूरत है। कहा कि क्या तू मेरा मुश्किल कुशा है? अरे गौर नहीं फरमाया। पता चला इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुश्किल कुशा कोई था। कौन था? वही था जो हमारा मुश्किल कुशा है। अगर मुश्किल कुशा अली वल्लाह पढ़ोगे तो आग नार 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 आग गुलजार हो जाएगी, आग गुलजार हो जाएगी। मैं कहूंगा जब आप अली को मदद के लिए पुकारोगे तो हर एक मुश्किल हल हो जाएगी। और इसीलिए भी हम आग का मातम करते हैं कि शाम गरीबा खैमों को जला दिया गया था। इसीलिए भी हम आग का मातम करते हैं कि सैयद सज्जाद खैमे में थे, बीमार थे, खैमा जल रहा था। शहजादी ज़ैनब एक खैमे से दूसरे खैमे बच्चों को लेके आती थी, आग जल रही थी। एक छोटी सी बच्ची सकीना थी, उसके कुर्ते से आग लग गई थी। एक मर्तबा करबला के बन में दौड़ती जाती, आवाज देती है कोई जो हमारी मदद करे। हल मिन नासिरीन यंसुरुना हल मिन मुगीसिन युगीसुना। हाँ दादा रो। और सकीना कभी याद आएगी जब आपकी वो पाऊंगी बाबा, मैं रात को मख्तल में चली आऊंगी बाबा। हाँ ज़दारा ने मतलूब में करबला। आज शर्मा के रोना नहीं, आज वैसे रोना जैसे ज़हरा हुसैन के लाशे पे रोती थी, वैसे रोना जब कासिम के लाशे के टुकड़े टुकड़े हो गए। हमें फरवा कैसे गिरिया करती थी जब हुसैन अलैहिस्सलाम के लाशे पर घोड़े दौड़ाए गए। एक नकाबपोश बीबी ज़हरा पीछे दौड़ती जाती थी, आवाज देती जाती, वाह हुसैना वाह गरीबा। हाँ ज़दारा ने मतलूब में बीबी सकीना के कुर्ते से आग लगी। बीबी सकीना बन में दौड़ती और आवाज देती, हल मिन नासिरीन यंसुरुना हल मिन मुगीसिन युगीसुना। है कोई जो हमारी मदद करे। बीबी सकीना यतीमा हो चुकी थी। कोई यतीम बच्चा ऐसा न हो जिसको तमाचे मारे जाए।
यतीम बच्चे के सर पे शफकत का हाथ फेरा जाता है। इमाम हुसैन जब रुखसत हो रहे तो कहा कि यतीमा हो जाएगी। सकीना समझती थी कोई यतीम होता है तो नरम आवाज में बात की जाती है और जो है अच्छे से बात की जाती है, लेकिन सकीना जब यतीमा हुए शिम्र करीब आया, आने के बाद एक हाथ बड़े छोटे छोटे बालों में बड़े बड़े हाथ डाले, एक हाथ से जब तमाचा मारा सकीना का रुखसार लाल पड़ गया। जब दूसरा तमाचा मारा, अरे नीला पड़ा। जब दूसरा तमाचा मारा रुखसार फट गया, खून बहना शुरू हुआ। सकीना करबला की जमीन पर गिर गई। आवाज चचा पास शुरू तमाचे मारता है। खैर जजा हाज़ादारा ने मजलूम करबला। एक मर्तबा बूंदे लूटे, कैसे लूटे, जब शिम्र ने हाथ बढ़ाए और सकीना बूंदे उतार नहीं सकती थी, पाती थी। एक मर्तबा हाथ बढ़ा के बूंदे उतारे नहीं बल्कि इतनी जोर से खींचे सकीना के कान के बंद फट गए। आवाज़ चचा पास, अरे शिम्र तमाचे भी मारता बूंदे भी लूटता है। हाज़ादारा ने मजलूम करबला, आप फर्श अज़ा पे बैठे हैं, यहाँ पर पानी का इंतज़ाम है, एहतमाम है, यहाँ पर आपको तबर्रुक भी मिलेगा। लेकिन वहाँ पर जब करबला से कूफा, कूफा से शाम जा रहे हैं, कैदी बनाकर, असीर बनाकर, हाथों में रसन है। शहजादी ज़ैनब के हाथों में रसन है, हाथ बंधे हुए हैं। चादर नहीं है शहजादी के, चादर लूट चुकी है। लेकिन बीबी ज़ैनब एक चादर का मुतालबा करती है। एक इलाका आता है ईसाइयों का, चादर मांगती है तो ईसाई लोग चादर देते हैं। बीबी ज़ैनब के सिर पे जैसे ही चादर आई, शिम्र बड़ा नेजा लेकर आया। आने के बाद बीबी ज़ैनब ने चादर अपने सर पे पकड़ ली। एक मर्तबा चादर को जो है नेजा भोग देता है सर में और चादर छीन ले लूट लेता है। ज़ैदादी ज़ैनब आवाज देती है, अरे भैया अब्बास, अब्बास को सर नेजे पे सवार नहीं होता, क्योंकि चादर नहीं है ज़ैनब के सर पर। इमाम हुसैन का सर नो के नेजा पे रोता है। हाज़ादारा ने मजलूम करबला जब पहला कदम शहजादी ज़ैनब ने बाजार में रखा शाम के, तो आपको पता है जब शहजादी ज़ैनब पैदा हुई थी तो रोती थी, आंख नहीं खोलती थी। जब शहजादी ज़ैनब पैदा हुई रोती थी, आंखें नहीं खोलती थी। बीबी ज़हरा ने आगोश में लिया, अरे मेरे लाल आंखें खोल दे, आंखें नहीं खोलती थी। हुजूर आए, रसूल खुदा आए, कहा क्या हुआ? ज़हरा रोने लगी, कहती मेरी बेटी आंखें नहीं खोलती। एक मरतबा हुजूर ने आगोश में लिया, कहते उसकुती या आखी, अरे मेरी बेटी आंखें खोल दे। आंखें नहीं खोलती थी, रोते जाती थी। रसूल भी रो रहे हैं, ज़हरा भी रो रही है। एक मरतबा अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब आए, आगोश में लिया। आगोश में लोग कहते हैं उसकुती या उम्मुल मसाब, अरे उम्मुल मसाब आंखें खोल दे। रोती जाती है ज़ैनब। जब पैदा हुई और आंखें नहीं खोलती, हसन दौड़े भी आए, हसन ने आगोश में लिया, अरे मेरी जो है एक मरतबा ज़ैनब, अरे मेरी बहन आंखें खोल दे, मैं ज्यादा जिंदा नहीं रहूंगा। आंखें नहीं खोलती। इतने में सैयदुल शोहदा इमाम हुसैन आए। आने के बाद आगोश में लिया, कहते इस गरीब का चेहरा देख ले। एक मरतबा ज़ैनब ने आंखें खोली, कहा भैया कर्ज याद रखना, आज मैंने आंखें खोली हूँ, जब मैं कहूंगी आंखें खोल देना। जैसे ही ज़ैनब ने पहला कदम बाजार शाम में रखा, हुसैन लोग नेज़ा पे आंखें बंद कर ली। ज़ैनब ने आवाज दी, अरे भैया आंखें खोल, देख ज़ैनब बेरिदा बेचादर ताज़ियाने मारे जा रहे। हुसैन ने आंखें खोली। हाज़ादारा ने मजलूम करबला एक मर्तबा जब दरबार में दाखिल हुए हैं, अम्मा फिजा चादर बनी हुई है, ज़ैनब की चादर बनी हुई है, ताज़ियाने मारे जा रहे हैं। दरबार में बीबी ज़ैनब फरमाती, अम्मा फिजा आप हट जाइए, आपके पैरों से खून टपक रहा है, खत खींचा जा रहा है, आप कब तक मेरी चादर बन के सामने खड़ी रहोगी? इतना कहना था। एक लोहे का कोई जो है असा आया और बीबी जो है बीबी फिजा के सर पे लगा
یہ یاقوت کی جیسے جو بال جو ہے یاقوت جیسے سرخ ہو گئے، سفید بال یاقوت جیسے سرخ ہو گئے۔ ایک مرتبہ ابشی غلام تھے، فضا نے فرمایا کیا تم میں غیرت نہیں ہے، کیا تم میں انسانیت نہیں ہے؟ تمہیں پتا ہے حبش کا ایک بادشاہ تھا، حبش کا ایک بادشاہ تھا، اس کی ایک بیٹی تھی میمونہ۔ ہاں وہ بزرگ نے فرمایا، حبشی بزرگ نے فرمایا ہاں وہ سیدوں کی نوکری کرتی ہے اچھی جگہ پہ، میں ہی میمونہ ہوں، مجھے پہچان۔ اب جو دیکھا کہ میں تجھ سے بات نہیں کروں گا، تو سیدوں کے یہاں نوکری کرتی تھی نا، تو یہاں شرابیوں کے دربار میں کیوں آ گئی؟ کہ تمہیں نہیں پتا عباس کی بہن زینب میرے دعوت چادر آئی ہے، سکینہ کو تماچے لگے ہیں، چادر لٹ چکی ہے، کہ تم میں غیرت نہیں؟ اب حبشیوں نے تلوار نکال دی اور حصار کر لیا یزید کے دربار کا۔ کہتے جاتے تھے ہماری شہزادی میمونہ کو کیوں آپ نے قیدی بنایا ہے، اسیر کیوں بنایا ہے؟ تم کیا میمونہ کو، فضہ کو بھی جو ہے شہزادی ہے، تم اسے قیدی بنا رہے ہو؟ کیا علی کی بیٹی سمجھا ہے؟ ارے شہزادی کے وارث ہوا کرتے ہیں، بس یہ کہنا تھا۔ زینب نے ہاتھوں کو بلند کیا، ارے عباس، ارے اماں فضہ کے وارث آ گئے۔ سید سجاد کے ہاتھوں میں ہتکڑیا، پیروں میں بیڑیا، کمر میں لنگر، گلے میں خاردار توق۔ لعنت اللہ قوم الظالمین، سیالم الذین ظلموا ایاہم قلبی ینقلبون۔ بار اللہ اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما لے۔ ہم میں سے جو حج عمرہ زیارت کی متمنی حرمین شریفین قبلتین کی زیارت سے نواز دے، جہاں جہاں بھی حیدر کرار کی چاہنے والے بچوں کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما دے۔ یہ کورونا وائرس بیماری کو نیست و نابود فرما دے، ہمارے امام زمانہ کو ظہور عطا فرما دے، ہم ان کے عوان و انصار میں شمار فرما دے۔ ایک سورہ فاتحہ کل مومن مومنات کے نام سے آپ پڑھ دیجئے۔